शान मोहम्मद मुस्तफा, अज़मत मोहम्मद मुस्तफा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासिमी। दोस्तों, आज 19 सितंबर 2025 बरोज़ जुमा है। आज की बहुत बड़ी ख़बर, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का बड़े बड़े उलमाए किराम के साथ एक बड़ा हंगामी इजलास, एक बड़ी हंगामी मीटिंग की गई है। इस ज़रूरी ख़बर को आपके साथ शेयर करने से पहले आपको ये बता दें कि आप सभी को मालूम है कि आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखने पर उत्तर प्रदेश के कानपुर में कई मुस्लिम नौजवानों के ख़िलाफ़ FIR हो जाती है। सोच रहे थे कि ये बात ऐसे ही दफन हो जाएगी, लेकिन मुल्क में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इसके ऊपर एक बड़ा हंगामा खड़ा हो गया। सब सोशल मीडिया पर, ज़मीनी सतह पर, ऑनलाइन ऑफलाइन सबसे ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जुमे की नमाज के बाद हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ जगहों पर पुरअमन प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में मुसलमानों ने, मुस्लिम नौजवानों ने एहतिजाज किया और इसकी मुखालिफत की, जो कानपुर में मुस्लिम नौजवानों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई है। स्क्रीन पर यह वीडियो भी देखें। तकबीर, शान मोहम्मद मुस्तफा, अज़मत मोहम्मद मुस्तफा। आका तेरे नाम पर, आका तेरे नाम पर। हम सब, हमारी जान, माल व असबाब, अहलो अयाल, इज़्ज़त व आबरू, सब कुछ प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क़ुरबान है। ये जान भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क़ुरबान है। दोस्तों, आप इस वीडियो के कमेंट में एक प्यारा सा दुआया जुमला ज़रूर लिखें, आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखें और इसको शेयर करें। आइए दोस्तों, एक अहम ख़बर से आप लोगों को आगाह करते हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मजलिस आमिला का हंगामी इजलास, सुप्रीम कोर्ट के उबूरी फ़ैसले और आइंदा के लाहिया अमल पर करारदाद मंजूर। ये जानकारी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जारी की गई है। लेटर पैड आप बोर्ड का देख सकते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। इसमें लिखा है, नई दिल्ली 19 सितंबर 2025। आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मजलिस आमिला का एक हंगामी ऑनलाइन इजलास सदर बोर्ड मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब की सदारत में मुनक़िद हुआ, जिसमें वक्फ़ तरमीमी कानून 2025 पर सुप्रीम कोर्ट के उबूरी फ़ैसले का तफसील से जायज़ा लेकर दर्ज ज़ेल करारदाद मंजूर की गई। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मजलिस आमिला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया शुक्र अदा करती है कि उसके फ़ज़ल व करम से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मुस्लिम तंजीमें और उम्मत मुस्लिमा हिंदिया को मुतनाज़ा इम्तियाज़ी दस्तूर हिंद की बुनियादी दफ़ात से मुतसादिम और वक्फ़ अमलाक को हड़पने के इरादे से लाए गए वक्फ़ कानून के ख़िलाफ़ अवामी दबाव बनाने में कामयाबी हासिल हुई, जिसके असरात अदालत उज़्मा के उबूरी फ़ैसले पर भी नज़र आए। इसी के साथ मजलिस आमिला अपोजिशन मेंबरान पार्लियामेंट और हिज़्ब मुखालिफ की यानी अपोजिशन की सियासी जमातों का पार्लियामेंट और जॉइंट पार्लिमानी कमेटी में उनकी गैर मामूली ताईद व हिमायत के लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करती है। बोर्ड की मजलिस आमिला का एहसास है कि इंसाफ पसंद गैर मुस्लिम बरादरान वतन, हुकूक़ इंसानी की तंजीमें, सिविल सोसाइटी और मुल्क के अक़लियती रहनुमा भी कदम कदम पर हमारे साथ रहे। उनके भी हम मशकूर व ममनून हैं और तवक्को रखते हैं कि आइंदा भी उनका ताआवुन और हिमायत हासिल होती रहेगी। मजलिस आमिला का एहसास है कि अदालत उज़्मा ने अपने उबूरी फ़ैसले में कलेक्टर और हुकूमत की तरफ से नामज़द अफसर के गैर मामूली इख्तियारात पर कदगन लगाकर एक अहम कदम उठाया है। जहाँ तक वक्फ़ बाय यूज़र का ताल्लुक है तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने उबूरी हुक्म में साबिक़ा वक्फ़ बाय यूज़र को तहफ़्फ़ुज़ अता किया है, जो यकीनन एक बड़ी कामयाबी है। अलबत्ता मुस्तक़बिल में वक्फ़ बाय यूज़र अब कोई दस्तयाब या मुमकिन रास्ता बाकी नहीं रहा और इस पर कोई हुक्म इम्तिनाई जारी नहीं हुआ। बोर्ड का ये भी एहसास है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने उबूरी फ़ैसले में वक्फ़ तरमीमी कानून की कई मुतनाज़ा दफ़ात को या तो जवाज़ फराहम किया है या उन पर खामोशी इख्तियार की है। आसार कदीमा के तहत वक्फ़ अमलाक की वक्फ़ हैसियत के ख़ात्मे, वक्फ़ रजिस्ट्रेशन को लाजमी करार देने, कब्ज़ा मुखालिफाना
لاء آف لمیٹیشن سے استثناء کے خاتمے اور سینٹرل وقف کونسل و ریاستی وقف بورڈوں میں غیر مسلموں کی شمولیت کو عدالت عظمیٰ کا جواز فراہم کرنا ناقابل فہم اور مایوس کن ہے۔ مزید برآں واقف کے لیے 5 سال تک اسلام پر عامل ہونے کی شرط کو صرف ریاستوں کے ذریعے اصول مرتب کرنے تک معطل رکھنا اور قبائلی علاقوں کے مسلمانوں پر اپنی زمین وقف کرنے پر عائد پابندی کو برقرار رکھنا بھی افسوسناک ہے۔ مجلس عاملہ عبوری فیصلے کے درج بالا شقوں پر اپنی تشویش اور دکھ کا اظہار کرتی ہے۔ عزت مآب جج صاحبان نے اپنے فیصلے کی بنیاد ہی اس غلط مفروضے پر قائم کر لی تھی کہ وقف املاک کے متولیان اور وقف بورڈز من مانے طریقے پر کام کرتے ہیں اور اکثر اپنے حدود سے تجاوز کر جاتے ہیں۔ السلام علیکم، ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہترین النصرت برانڈ کے انڈین پروڈکٹ، روز مرہ کے استعمال ہونے والی قدرتی چیزیں۔ یہ تمام پروڈکٹ حلال پروڈکٹ ہیں۔ ایک مرتبہ آپ ہمیں خدمت کا موقع دیجیے۔ ان تمام چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبرات پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ ہماری کمپنی کے ڈسٹریبیوٹر بننا چاہتے ہیں تو بہت کم رقم سے ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ پرسنل طور پر ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک ہے، آپ وہاں پر جا کر کے اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ مجلس عاملہ کا احساس ہے کہ جن دیگر مسائل پر عدالت نے حکم امتناعی نہیں دیا وہ محض ایک عارضی کیفیت ہے۔ ان نکات پر ہم آئندہ بھی قانونی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ اصلاً ہماری لڑائی حکومت کی قانون سازی کی پالیسی سے ہے جو وقف قوانین کے حوالے سے اختیار کی گئی ہے۔ عدالت کا مرحلہ اس کا دوسرا درجہ ہے۔ ہمیں توقع ہے کہ انشاءاللہ حتمی فیصلہ مزید بہتر آئے گا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عدالت کے رویے اور نقطۂ نظر میں وقتاً فوقتاً تبدیلی آتی رہتی ہے۔ اس کی مثال ہمیں سبری مالا جیسے کئی دیگر معاملات میں بھی نظر آتی ہے۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے لایا گیا یہ ترمیمی قانون بنیادی طور پر غلط ہے اور ایک مخصوص طبقے کی جائیدادوں کو نشانہ بنانے کے مقصد سے مرتب کیا گیا ہے۔ لہٰذا ہماری یہ جدوجہد عدالت کے عبوری فیصلے پر ختم نہیں ہوتی۔ ہم اور ملت اسلامیہ ہندیہ اس بات کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے کہ حکومت اور اس کے ادارے ہندوستانی مسلمانوں کی اوقافی جائیدادوں میں کم از کم یا بالکل بھی مداخلت نہ کر سکے۔ مجلس عاملہ اس بات کا بھی اعادہ کرتی ہے کہ وہ تحفظ اوقاف کی اپنی تحریک کو پورے عزم اور حوصلے کے ساتھ جاری رکھے گی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ حزب مخالف کی سیاسی جماعتوں، اقلیتی طبقات اور سول سوسائٹی کے جہدکاروں کے تعاون اور شرکت کے ساتھ اس تحریک کو اس وقت تک جاری رکھے گا جب تک کہ حکومت ان متنازع ترمیمات کو واپس لے کر سابقہ وقف قانون کو بحال نہ کر دے۔ مجلس عاملہ کے اس اجلاس کی صدارت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے فرمائی اور جنرل سیکریٹری بورڈ مولانا محمد فضل الرحیم مجددی نے کارروائی چلائی۔ اجلاس میں درج ذیل ارکان عاملہ نے شرکت فرمائی۔ جناب سید سعادت اللہ حسینی نائب صدر بورڈ، مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی و مولانا یاسین علی عثمانی سیکریٹریز، ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس ترجمان، مولانا مفتی ابوالقاسم صاحب نعمانی محتمم دارالعلوم دیوبند، مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی، مولانا خالد رشید فرنگی محلی، مولانا رحمت اللہ میر قاسمی، ڈاکٹر متین الدین قادری، مولانا عبدالشکور قاسمی، مولانا ملک محمد ابراہیم قاسمی، مولانا مفتی احمد دیولوی، جسٹس سید شاہ محمد قادری، مولانا محمود دریابادی، مولانا ابو طالب رحمانی، ایڈوکیٹ MR شمشاد، ایڈوکیٹ فضیل احمد ایوبی، ایڈوکیٹ طاہر حکیم، ایڈوکیٹ جلیسہ سلطانہ، پروفیسر مونسہ بشرا عابدی، پروفیسر حسینہ حاشیہ، محترمہ نگت پروین خان، جناب محمد ادیب سابق MP، مولانا رحمت اللہ صاحب سری نگر اور ایڈوکیٹ طلحہ، ان حضرات نے اس ہنگامی اجلاس میں شرکت کی، اپنی باتوں کو رکھا۔
اب دیکھتے ہیں دوستو آگے کیا ہوتا ہے، سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ آتا ہے، کیا حالات بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خیر فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی، یہاں کے مسلمانوں کی، رہنے والوں کی مکمل حفاظت فرمائے، تمام مسلمانوں کی عبادت گاہوں کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ آپ سب لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور خصوصی دعاؤں کی گزارش کی جاتی ہے۔ یہ ویڈیو رکنی نہیں چاہیے، سبھی لوگوں تک اس بات کو پہنچائے، جلدی سے اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ آپ سب لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس پیغام کو ہم نے آپ تک پہنچایا ہے، اب آپ اس بات کو آگے دوسرے لوگوں تک پہنچائے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔